अस्सलाम वालेकुम जी। अज़मा जामी ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज जुमेरात है 2 सितंबर 2025, जब ये खाक सर आपसे मुखातिब और ये नाचीज़ का यूट्यूब चैनल है अज़मा जामी ऑफिशियल। आज कराची में हूँ। हमारे सहाफ़ी दोस्त तारिक मतीन साहब, उनके साहबज़ादे का इंतकाल हुआ, ताज़ियत के लिए हाज़िर हुए। यहाँ भी लोगों की बात सुनी। आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ इस वीलॉग के ज़रिए, इस वक्त शाम है, तो एक से बढ़कर एक अफसोसनाक खबर है। जहाँ भी बात हुई, जिन भी ज़िम्मेदारियों से, सहाफ़ियों से, अजीब व गरीब खबरें आज सुनने को मिली हैं। आप नेशनल प्रेस क्लब की सूरत हाल देख लें, आप आज़ाद कश्मीर के मामलात को देख लें, आप फिर फ्रीडम फ्लोटिला जो है, स्मूथ फ्लोटिला, उसके बारे में मैंने सुबह वीलॉग किया, उसकी अपडेट्स भी देख लें। दिल बुझ सा गया है, अफसुर्दगी छाई है, मैं अपने देखने वालों की खिदमत में अगर अर्ज़ करूँ। समझ नहीं आता कि जो हमारे डिसीजन मेकर्स हैं, इनके एडवाइज़र्स कौन हैं, इनके मुशीर कौन हैं, कौन इन्हें पुट्ठी मत देता है। यानी मैं आज शुरू कर लेता हूँ ये इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब से, और फिर आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पे भी आज बात कर लेंगे। अहबाब कह भी रहे थे मुझे, और जो स्मूथ फ्लोटिला उसकी बात भी कर लेंगे। राजनाथ सिंह ने एक बार फिर सरकरी के मामले के ऊपर बड़ी खौफनाक धमकी दी है पाकिस्तान को। भारत, मैंने आपसे कहा था, ये चैन से नहीं बैठेगा। दे नो उन्हें हमारी वीकनेस के ऊपर हमला करना है। एक तरफ हमें इतने बड़े दुश्मन का सामना है जो बददस्तूर नफ़रत और धौंस और ज़ोर ज़बरदस्ती करने पर तुला हुआ है। दूसरी तरफ हम अपने इंटरनल मसाइल को हल करने की बजाय उनको और बिगाड़ रहे हैं। और देखिए इंडियन मीडिया में क्या चर्चा होती है फिर हमारे मामलात के ऊपर। तो बहरहाल आप देखिए कि ये आज़ाद कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी के ज़रिए एहतमाम कुछ लोग एहतजाज कर रहे थे इस्लामाबाद में। मेरी वहाँ कुछ सहाफ़ी दोस्तों से बात हुई, और एक सहाफ़ी हैं, उर्दू न्यूज़ ने जो कवर किया इसमें, दानिश इरशाद, उन्होंने नोट किया। ये मुज़ाहिरीन थे जो वहाँ पे इस्लामाबाद में जो नेशनल प्रेस क्लब है, क्योंकि दारुल हुकूमत में है, तो वहाँ कई एक मामलात के ऊपर, चाहे वो बलूचिस्तान से आए लोग हों, आज़ाद कश्मीर से, या किसी और मामले के ऊपर, लोग प्रेस क्लब के बाहर बैठ के एहतजाज करते हैं। लाहौर प्रेस क्लब में भी ऐसा होता है, कराची में भी ऐसा होता है। तो वहाँ कुछ लोग एहतजाज कर रहे थे। तो दानिश इरशाद ने ये बताया कि कुछ लोग अंदर आए मुज़ाहिरीन, तो पीछे पुलिस आ गई। फिर ये बात यहाँ रुकी नहीं, वो विजुअल्स आप देखें, मैंने रीट्वीट किया है। शराज हसन हमारे सहाफ़ी उर्दू न्यूज़ में काम करते हैं, उन्होंने पूरी वीडियो वो जारी की हुई है। पुलिस अंदर घुसती है, डंडा सोटा हाथ में पकड़ा हुआ है, और कैमरामैन जो थे उनके कैमरे छीने गए, मोबाइल छीने गए। जो प्रेस क्लब के अहदेदारान हैं, मुलाज़मीन हैं, उन तक ये बात पहुँची। गो के अफ़ज़ल भट्ट साहब कह रहे नहीं, उनके ऊपर तशद्दुद नहीं हुआ, सहाफ़ियों के ऊपर तशद्दुद नहीं हुआ। लेकिन देखने वाले बताते हैं कि सब कुछ हुआ, जो सामने आया उसको रोन डाला गया। और फिर ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती। उसके बाद जब मैंने मुख्तलिफ़ लोगों से रब्ता किया, बिलख़ुसूस जो हमारी जर्नलिस्ट कम्यूनिटी है, मैंने देखा फ़ाज़िल जमीली साहब से लेके और दीगर जो प्रेस क्लब के ज़िम्मेदारान हैं, ह्यूमन राइट्स के लोग हैं, उन्होंने इसकी मज़म्मत की। असल बात जो मैं आपको बताने लगा हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार हुआ है कि इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब के अंदर यूँ पुलिस घुसी और यूँ उन्होंने सूरत हाल की, जो विजुअल्स आपने देखे होंगे। कुछ सहाफ़ती तंजीमें इसमें अगर मगर से काम ले रही हैं। मेरा सवाल उनकी खिदमत में ये है कि अगर मगर का काम अगर आप ले रहे हैं, तो ये फिर तलाल चौधरी साहब वहाँ क्यों पहुँचे मोहसिन नफ़ी के कहने पर, और उन्होंने फिर माफ़ी क्यों मांगी पुलिस के इस रवैये के ऊपर? पुलिस को किसने हुक्म दिया था कि सहाफ़ियों को, कैमरामैन को और जो मुज़ाहिरीन हैं उनको लाठीचार्ज करो, उनके ऊपर अंदर घुस जाओ? प्रेस क्लब तो इस चीज़ की मुतकाज़ी है ही नहीं है। प्रेस क्लब तो एक जाए पनाह है सहाफ़ियों के लिए, मुज़ाहिरीन के लिए। कोई जगह नहीं मिलती, वहाँ जाके एहतजाज करते हैं कि शायद कोई कैमरामैन सहाफ़ी देखे, उनकी बात सुने और छाप दे। ये नेशनल प्रेस क्लब के अंदर अगर पुलिस घुस गई है और ये सब कुछ हुआ है, तो मैं बेहद सहाफ़ी आज बहुत ही मुस्तरब, बहुत ही बेचैन और अफसरदा हूँ। और यही कराची में जब दोस्तों से, मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों से आज मुलाकात हो रही थी, तो उनसे भी यही सुनने को मिला। वो भी बड़े अफसरदा से। इसी सूरत हाल को जोड़ लें आप आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल के ऊपर। मैंने एक वीलॉग में आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि 37 मुतालबात हैं। तालीम, सेहत, रोज़गार, करप्शन, अकरबा परवरी, इनका खात्मा, और मुहाजिरीन मुकीम पाकिस्तान को कोटा ख़त्म करने के हवाले से। उस वीलॉग मैंने अर्ज़ की थी कि 37 में से अक्सर नहीं बल्कि 99.99% जो है वो दुरुस्त हैं। एक दो मामलात के ऊपर, जैसे मुहाजिरीन मुकीम पाकिस्तान, उसके ऊपर मेरी राय थी कि ये मखसूस कोटा, इसको ये पाबंदी ज़रूर कर दें कि जनाब अली, या तो फिर आप आज़ाद कश्मीर असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे या पंजाब असम्बली का। ये नहीं हो सकता कि वहाँ भी लॉटरी निकालें, वहाँ हार जाए तो यहाँ लॉटरी निकालें। ये तशख़्ख़ुस है उन लोगों का जो कि तस्फ़िया तलब रियासत के बाशिंदे हैं। मुहाजिरीन आज़ाद जम्मू कश्मीर हैं, जो बुनियादी तौर पर जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ रखते हैं और यहाँ के मुकीम है मुहाजिर के तौर पर, तो उनका स्टेटस कायम रहने दें। ये जो उनके नाम पे कोटा और 2 नंबरी है, उसको ख़त्म करें। इंतखाबात यहाँ पे फ्री एंड फेयर जब हो गए तो तरमीम आप कर लें। लेकिन इसकी आड़ में हो क्या रहा है? 3 पुलिस एहलकार शहीद हैं, 6 आम शहरी शहीद हैं, सरकारी अदाद व शुमार बता रहा हूँ, 72 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हैं। अब राना सनाउल्लाह साहब, तारिक फजल चौधरी साहब, आसन इकबाल, सरदार यूसुफ, कमर जमान कायरा, परवेज़ अशरफ साहब, ये मुज़फ़्फ़राबाद पहुँचे। अब इससे पहले तारिक फजल चौधरी और आप अमीर मुकाम के ज़रिए इसको हैंडल करने की कोशिश करते, वो नाकामी हो रही थी। कश्मीरी जो क़यादत है, उनकी गुफ्तगू मैंने सुनी, मुझसे उन्होंने रब्ता भी किया। ये हमारे अपने हैं, इनकी वजह से जद्दोजहद कश्मीर ज़िंदा है, ये उसका सबूत हैं, ये सर आँखों पे हैं। इनके जो भी मुतालिबात हैं, आज ख्वाजा साहब रफ़ीक़ का ट्वीट पढ़ लें, वो क्या कह रहे थे। ख्वाजा साहब जैसा बंदा इस बात का इदराक करके कह रहा था
کہ مسلسل انگیج کریں، بات چیت کریں، معاملات ہاتھ سے نکل رہے ہیں، بگڑ رہے ہیں. آپ انڈین میڈیا کو وہ جواز فراہم کر رہے ہیں. کسی زمانے میں ہم مقبوضہ جموں و کشمیر کی صورتحال کو کور کر کے، ہائی لائٹ کر کے دنیا کو بتاتے تھے دیکھیں یہاں کیا ہو رہا ہے. اس کا کوئی موازنہ نہیں ہے، یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں، اہل پاکستان، اہل کشمیر، موازنہ نہیں ہے. لیکن آپ نے موقع دے دیا کہ وہاں ہو کیا رہا ہے. یہ لاٹھی چارج، یہ پولیس، یہ زور زبردستی. وہ مشیر کون ہیں جو ایسے مشورے دیتے ہیں؟ حضور ہمیشہ مسئلہ بات چیت سے حل ہوتا ہے. سنیں، گلے لگائیں، یہ آپ کے اپنے ہیں. زور زبردستی اگر آپ کریں گے متنفر ہوں گے عوام، آپ سے دور بھاگیں گے. نفرت کو جنم نہ دیں، گلے لگائیں. یہ آپ کے اپنے ہیں، کوئی آپ کا دشمن نہیں ہے. ان کو گلے لگائیں، سنیں ان کی بات جس حد تک ممکن ہو سنیں. کچھ ان کی سنیں، کچھ اپنی سنانے. یہ تماشا جو لگا ہوا ہے، جس کے بارے میں کہہ رہا ہوں کہ کراچی پہنچ کے بھی، کراچی میں موجود لوگ جن سے بات ہوئی، ان سب کو تشویش ہو رہی تھی نیشنل پریس کلب میں جو کچھ ہوا. ان سب کو پریشانی ہو رہی تھی کہ کشمیر کے لوگ جو مطالبات کر رہے ہیں، ان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے، اس پہ تشویش ہو رہی تھی. اور پھر صحافیوں کو پہ اعتراض آتا ہے، اس پہ بات نہیں کرتے. ہم تو کر رہے ہیں بھائی اپنی بساط کے مطابق. آگے اگلی افسوسناک خبر سن لیں. فریڈم فلوٹیلا جو ہے، سموتھ فلوٹیلا، صبح والا میرا وی لاگ ڈیٹیل میں آپ دیکھ لیں. یہ کشتیوں کا ایک قافلہ تھا، 40 سے 50، 500 سے زائد اس میں انسانی حقوق کے علمبردار، پارلیمنٹیرینس، ڈاکٹر، اور جو وہ سویڈش لڑکی ہے ماحولیات کے حق میں کام کرنے والی، گریٹا تھمبرگ، وہ بھی اس میں شامل ہے. سینٹر مشتاق اس میں شامل ہیں. آج میں آپ کو بتاتا ہوں اس میں پاکستانی کتنے ہیں. سینٹر مشتاق تو ہیں ہی ہیں، لیکن اس میں سید عزیز نظامی ہیں جو صحافی ہیں، ایکٹیوسٹ ہیں. اور پھر مظہر سعید شاہ صاحب ہیں جو آزاد کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں، وزیر بھی ہیں. یہ بھی اس قافلے کا حصہ ہیں. 3 پاکستانی ہیں. جب میں آپ سے مخاطب ہوں شام کے وقت آج جمعرات، تو سینٹر مشتاق صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے متضاد اطلاعات ہیں. کچھ لوگوں کے مطابق ان کو اسرائیلی فوج نے تحویل میں لے رکھا ہے، کچھ کے مطابق ان کا اتا پتہ نہیں، ان سے رابطہ نہیں ہو پا رہا. پچھلے ویلاگ میں ڈیٹیل بتائی تھی کہ کیسے اسرائیلی فوج نے وارننگ دے کے ان کو کہا کہ آپ ایک اور بندرگاہ وہاں پہ جا کے یہ لنگر انداز ہوں اور سامان ہمیں دے دیں، ہم بانٹیں گے اہل غزہ کو. وہ لوگ جو مار رہے ہیں وہ بانٹیں گے انہیں سامان. یہ بھی المیہ سن لیں. لیکن کچھ کشتیاں ایسی ہیں جیسے مائنیکو، یہ کشتی ایسی ہے جس کے بارے میں عرب صحافی ہیں حسن مسعود، ان کا دعویٰ ہے کہ یہ غزہ کے بالکل قریب پہنچ چکی ہے. 70 یا 71 ناٹیکل مائل پہ یہ کشتیاں پہنچی تھیں جب اسرائیلی فوج نے دھاوا مارا. ان کی کمیونیکیشن لائن کٹ کی، لائٹس آف کی، ان کے سگنل جیم کیے اور پھر ان کو گرفتار کیا. 200 سے زائد افراد ہیں اس قافلے کا حصہ جن کو گرفتار کیا اسرائیل نے. یہ جو سمندری حدود کے قاعدے کا ضابطے ہیں پوری دنیا میں کہ ایسا علاقہ جس کا محاصرہ ہو، جہاں خوراک نہیں پہنچ پا رہی، وہاں کوئی بھی دنیا کی طاقت ایسی امدادی قافلے کو نہیں روکے گی. لیکن اس کی خلاف ورزی کوئی نہیں روک پا رہا. نیپلز میں، روم میں، ایتھنس میں، یونان کا دارالحکومت، ہر جگہ مظاہرے پھوٹ پڑے. ان لوگوں کو خیال آ رہا ہے جو مسلمان نہیں ہے کہ یہ ظلم ہو رہا ہے کہ امدادی سامان لے کے لوگ گئے، میڈیسن، کپڑا، خوراک اور ٹینٹ، وہ جو بھوک سے بلک رہے ہیں، پیاس سے ان کے چہرے مرجھائے ہیں، ان تک پہنچنے کی یہ کوشش کر رہے تھے. یہ غیر مسلح نہتے لوگ تھے، ان کے ساتھ یہ ہوا ہے. اور عالمی دنیا خاموش ہے. لیکن ان شہروں میں، یورپ میں، یہ اٹلی سے لے کے اسپین سے لے کے ایتھنس، یونان، ہر جگہ احتجاج ہوا. کولمبیا نے تو اسرائیل کے سفیر کو ملک بدر کر دیا. ان میں اتنی غیرت اور حمیت ہے. ہم نے بھی مذمت کر دی ہے. باقی عرب ممالک کہاں ہیں؟ عرب ممالک کو چاہیے کہ اس معاملے کے اوپر ان کے سفیروں کو تو ملک بدر کریں نا، احتجاج تو ریکارڈ کروائیں نا. یہ المیہ ہے ہماری عالم اسلام کا. بہرحال جانے سے پہلے میں آپ کو ذکر کروں کہ سرکریک کے ایشو پہ آپ کو یاد ہے کہ انڈیا بار بار دھمکیاں دے رہا ہے پاکستان کو، کرکٹ کے میدان ہوں یا کچھ اور. یہ پاک بھارت جو سرحد ہے وہاں پہ 96 کلومیٹر کا سمندری علاقہ ہے، دلدل ہے یہاں پہ سرکریک میں. تو جہاں پاکستانی جو فورسز ہیں ان کی جو منوورنگ یا موومنٹ ہے یا تعمیرات ہیں، اس کو جواز بنا کے راج ناتھ سنگھ نے بڑی دھمکی دی ہے. وزیر دفاع ہیں، یہ وہی ہیں جو جب رافیل آیا تھا اس کے اوپر کوکونٹ مارا تھا اور اس کے اوپر مرچ مسالہ لگایا تھا. یہ گجرات جو ہے بھارتی ریاست اور سندھ، اس کے درمیان یہ 96 کلومیٹر کی پٹی ہے. اور یہاں پہ تیل اور گیس کے ذخائر کی موجودگی کی خبر ہے. یہ بڑا اہم ہے. 1968 میں ایک ایوارڈ تھا جس کے ذریعے حد بندی کی گئی، لیکن سرکریک کا مسئلہ کائنڈ آف ڈسپیوٹڈ رہا. گو کہ رن آف کچھ کا فیصلہ ہو چکا تھا لیکن اس کا نہیں ہو سکا. تو اب راج ناتھ سنگھ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں پتہ چلا ہے کہ وہ پاکستانی سینا وہاں یہ کر رہی ہے تو یہ روک دیں اس سلسلے کو، ورنہ ہم تاریخ اور جغرافیہ بدل دیں گے اس خطے کا. یعنی یہ ایک اور تھریٹ ہے، ایک اور دھمکی ہے پاکستان کے لیے. یہ میں نے خبر اس لیے شامل کیا آج کے ویلاگ میں کہ میں آپ کو بتا سکوں. سرکریک کے اوپر پھر کسی روز تفصیل سے بات کروں گا. آج دل بڑا ملول ہے ویسے ہی، کسی اور روز بات کروں گا. لیکن یہ میں نے خبر اس لیے رکھی کہ ایک طرف آپ کا دشمن ملک یہ حرکتیں کر رہا ہے، اس حد تک آپ کو لے جا رہا ہے، اس حد تک آپ کو دھونس زبردستی جمانے کی کوشش کر رہا ہے. اس کے باوجود کہ آپ نے جنگ جیتی، 7-0 کیا، اس کے باوجود کہ ٹرمپ آپ کے حق میں بول رہا ہے، اس کے باوجود کہ پاک سعودی معاہدہ ہوا، اس کے باوجود کہ بین الاقوامی سطح پر ہماری پذیرائی ہو رہی ہے جو کہ بحیثیت پاکستانی میرے لیے خوشی کا مقام ہے. لیکن اندر کھاتے ہم کیا کر رہے ہیں؟ اندر کھاتے کیا گل کھلا رہے ہیں؟ آج ایک اور خبر بڑی وائرل ہو رہی تھی کہ جی فرانسیسی سفارت خانے کا ایک وفد ہے وہ اڈیالہ پہنچا ہے. تو لوگوں نے چہ مغویاں کی کہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے.
پتہ نہیں کس سے ملنے چلے گئے. وہ کھوج لگایا تو معلوم ہوا وہ بینجامن سیباسٹین نامی ایک فرانسیسی شہری ہے جو کہ اینٹی نارکوٹیکس کے کیس میں اندر ہے. ظاہری بات ہے منشیات نکلی ہوں گی. فرانسیسی شہری ہے تو فرانسیسی سفارت خانہ اور مقامی جو وکلاء ان کے ساتھ مل کے وہ وہاں انہیں ملنے گئے تھے اور مقدمہ نمبر 234 ہے اس کا اینٹی نارکوٹیکس کورٹ میں لگا ہوا ہے. تو وہ کسی بھی غیر ملکی جب آپ پکڑتے ہیں ایسے کیس میں تو اس کے سفارت خانے کے پاس حق ہوتا ہے کہ وہ رسائی لے کے اپنے شہری سے ملاقات کر سکے. تو وہ کچھ لوگوں نے جذباتی ہو کے سمجھا کہ شاید فرانسیسی سفارت خانہ کو سیاسی رہنما سے ملنے جا رہا ہے اور کوئی سیاسی نوعیت کی یہ کارروائی ہے جو فرانسیسی سفارت خانہ کر رہا ہے. ایسا نہیں ہے. یہ ان کے شہری ہے جو نارکوٹیکس کے کیس میں اندر ہوا 234 نمبر مقدمے میں اور ان کو سفارتی ایکسیس دی گئی اپنے شہری سے ملنے کے لیے. اب میں جانے سے پہلے صرف یہ عرض کروں گا کہ یہ جو کشمیر جوائنٹ کمیٹی سے اب بڑا وفد جا کے مل رہا ہے, اگر یہ جب سے یہ ہڑتال احتجاج کا سلسلہ شروع ہوا تھا تب جا کے آپ انہیں مل لیتے, تب انہیں گلے لگا لیتے, سن لیتے, تو شاید یہ آدھا غصہ, آدھا غم, آدھی نفرت اور یہ آدھی جو لوگ زخمی ہوئے نہ ہوتے, اس کی نوبت نہ آتی. بعد میں کیوں خیال آتا ہے, کیوں ثابت کرنا پڑتا ہے عوام کو یا مظاہرین کو کہ ہم ہیں, ہماری سن لو؟ اس سے پہلے نہیں سن سکتے آپ؟ یہ میری گزارش ہمارے فیصلہ سازوں کے چند ایک مشیروں سے ہے کہ یہ آپ کو پٹھا مشورہ دیتے ہیں, پٹھا مشورہ طاقت کا, دھونس کا, زبردستی کا دیتے ہیں. یہ مشورے زیادہ عرصہ کارگر نہیں ہوتے. خواجہ سعد رفیق کا ٹویٹ ضرور پڑھیے جو میں نے بار بار آپ کو ریفر کیا کہ اس میں وہ کیا رو رہے ہیں, کیا گزارش کریں, وہ ضرور پڑھیے گا. مجھے آج کے لیے اجازت دیجیے, آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.